جاج انکانٹرنس ہے مزار شریف کا. تھینک یو. تو فون تھا یار کہ فون دی فون سکین دی فون دی سٹل ہو گیا. واو جو ٹک ٹاک پر کے دلمان بہت دور دور سے آتے ہیں جو بھی آرام کر رہے ہیں. دربار شریف پر حاضری دی ہے جی. ماشاء اللہ بزرگوں کے دربار ہیں جی. بہت اچھا لگتا ہے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر ان کا فرمائے اور جی آپ اسے سارا نظارہ دیکھ سکتے ہیں. Thank you.